سبسکرائب کریں جہان نیوز آفیشیل یوٹیوب چینل کو اور پریس کریں اس بیل آئیکن کو نیوز سے ریلیٹڈ سب سے پہلے اپڈیٹ جاننے کے لیے۔ پاکستان پیپلز پارٹی پارلیمنٹ کے مرکزی سیکرٹری اطلاعات مولا بخش چانڈیو نے اپنی رہائش گاہ قاسم آباد میں میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے کہا کہ آصف زرداری کی صحت کی جو حالت ہے اس پر وہی رویہ جو آپ نے میاں صاحب کے لیے کیا تھا یہ آپ کو فائدہ نہیں پہنچائے گا، اس سے آپ کی نفرتیں بڑھ رہی ہیں۔ مجھے یقین ہے کہ سیاسی اور جمہوری حکومت کہ عمران خان کی حکومت سیاسی اور جمہوری حکومت نہیں ہے، یہ انسان دوست اور رحم دل دوستوں کی حکومت نہیں۔ انہوں نے کہا کہ اس حکومت کے دو بڑے کارنامے، ایک اداروں کو متنازع بنانا، دوسرا کچھ کرنا نہیں، ہلکا ہلہ گلہ کرنا اور مخالفین کے خلاف انتقامی کاروائیاں کرنا۔ انہوں نے کہا کہ آصف زرداری کی طبیعت بہت زیادہ خراب ہے لیکن حکومت کے کانوں پر جوں تک نہیں رینگ رہی، وہ اپنی ذمہ داریاں دوسرے اداروں پر ڈالنا چاہتے ہیں۔ کئی مواقعوں پر عدالتوں نے کہا ہے کہ حکومت اپنی ذمہ داری پوری کرے۔ عامر زیدی، جہاں نیوز، حیدرآباد۔ پتہ ہو کہ یہاں پر کوئی جزا اور سزا نہیں ملے، لیکن آپ